أخرج البيهقي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال أبو بكر رضي الله عنه: يا رسول الله، أراك الشدة؟ فقال: شيقتني هود والواقعة والمرسلات، وهم يتساءلون وإذا الشمس كورت. وفي رواية له عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: يا رسول الله، أسرع إليك الشيب؟ وقال: شج بطني هود وأخواتها الواقعة، وهم يتساءلون وإذا الشمس كورت. وأخرج أحمد عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كيف أنعم وقد التقم صاحب القرن القرن، وحمى جبهته وأصغى سمعه ينتظر متى يؤمر؟ قال المسلمون: يا رسول الله، فما نقول؟ قال: قولوا: حسبنا الله ونعم الوكيل، على الله توكلنا. وأخرج ابن النجار عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع قارئا يقرأ: إن لدينا أنكالا وجحيما، فصعق. وأخرج البياقي من طريقي عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن فتى من الأنصار دخلته خشية الله، فكان يبكي عند ذكر النار حتى حبسه ذلك في البيت، وذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فجاءه في البيت، فلما دخل عليه اعتنقه النبي صلى الله عليه وسلم وخر ميتا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جهزوا صاحبكم فإن الفرق فلذ كبده. كذا في الترغيب. عن حذيفة رضي الله تعالى عنه فذكر نحوه وفي حديثه: فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم، ولما نزل إليه الشام قام فاعتنقه وخر ميتا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: جهزوا صاحبكم فإن الفرق من النار فلذ كبده، والذي نفسي بيده لقد أعاذه الله منها، من رجا شيئا طلبه، ومن خاف من شيء هرب منه. تو یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات، حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی صفات، ان میں سے ایک صفت اللہ کا خوف، اس کے بارے میں کیا آخرت میں جو آنے والے حالات ہیں ان کا خوف، تو اس کی وجہ سے کیا کیفیت تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا: یا رسول اللہ، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ بوڑھے ہو گئے، یعنی بڑھاپے کے آثار ظاہر ہو گئے. کہ کمزوری اس قسم کی یہ چیز ظاہر ہو رہی ہے، تو آپ نے فرمایا کہ سورہ ہود، سورہ واقعہ، سورہ مرسلات اور سورہ ہم یتساءلون اور سورہ اذا الشمس کورت، ان سورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا. اور ایک دوسری روایت حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا: یا رسول اللہ، کہ بڑھاپا آپ کی طرف جلدی آ گیا ہے، وقت سے پہلے بڑھاپا آ گیا، اس کے آثار ظاہر ہو رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا: سورہ ہود اور اس جیسی صورتوں میں، جیسے سورہ واقعہ اور ہم یتساءلون اور اذا الشمس کورت، ان صورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا.
حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیسے میں خوش ہوں حالانکہ سور والے جو سور پھونکنے والا فرشتہ ہے اس نے سور کو اپنے منہ میں لیا ہوا ہے اور اپنی پیشانی کو جھکائے ہوئے اور اپنے کانوں کو لگائے ہوئے ہی انتظار کر رہا ہے کہ کب اسے حکم دیا جائے کہ سور میں پھونک مار. تو اس کیفیت میں انتظار میں وہ بیٹھا ہوا ہے تو میں خوش کیسے رہ سکتا ہوں. تو مسلمانوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ ہمیں کیا فرماتے ہیں ہم کیا کہیں جب یہ کیفیت ہے کہ بالکل تیاری ہے آخرت کی قیامت کی. تو آپ نے فرمایا تم لوگ یہ کہو حسبنا اللہ ونعم الوکیل علی اللہ توکل اللہ تعالیٰ ہی ہمیں کافی ہیں اور بہترین کارساز ہیں اور اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ ہم کرتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قرآن پڑھنے والے کو سنا کہ وہ پڑھ رہا تھا اِنَّا لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا کہ بے شک ہمارے پاس لوہے کی بڑی سخت بیڑیاں ہیں اور جہنم ہے. جب یہ آپ نے سنا تو بے ہوش ہو گئے. حضرت صاحب ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ انصار میں سے ایک نوجوان اس کے دل میں اللہ کی خشیت اور خوف داخل ہوا تو وہ جب بھی جہنم کا ذکر ہوتا تو روتا تھا یہاں تک کہ اس کی وجہ سے وہ گھر ہی میں رہنے لگا گھر سے باہر نہیں نکلتا. اس کا تذکرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا گیا کہ اس کا یہ حال ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس ان کے گھر میں تشریف لائے. جب آپ ان کے پاس آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے گلے سے لگایا اور معانقہ کیا اس کے ساتھ اور وہ اس کیفیت میں ان کی روح پرواز کر گئی اور وہ گر گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے ساتھی کے لیے تجہیز تکفین کا انتظام کرو, اس کو کفن کرنے کا انتظام کرو, کیونکہ اللہ کے خوف نے اس کے جگر کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. اور ایسے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے, پس اس نوجوان نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو وہ کھڑے ہو گئے اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معانقہ کیا اور ان کی روح پرواز کر گئی اور گر گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے ساتھی کے لیے تجہیز و تکفین کا انتظام کرو, کیونکہ جہنم کے خوف نے ان کے جگر کے ٹکڑے کر دیے. اور قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کو جہنم سے محفوظ کر رکھا اور بچا دیا اور پناہ دے دی. اور فرمایا جو آدمی کسی چیز کی امید رکھتا ہے تو پھر اس کو طلب کرتا ہے, اس کے لیے کوشش کرتا ہے, اور جو کسی چیز سے ڈرتا ہے تو اس سے پھر وہ بھاگتا ہے اور اس سے بچتا ہے. دوست اور بزرگوں, یہ آخرت, اس کے حالات, جنت اور جہنم, وہاں کے حالات, وہاں والوں کے حالات, اور ان صورتوں کے اندر جو آپ کا اسلم نے فرمایا, یہ حالات جو آخرت کے مناظر آنے والے ہیں سب کے سامنے, ان مناظر نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمارے مجھے بوڑھا کر دیا. ایک منظر حساب فرما رہے ہیں کہ فرشتہ جو سور پھونکنے والا ہے بالکل تیار بیٹھا ہوا, سور منہ میں پکڑا ہوا ہے اور پیشانی بھی اپنے بالکل چکائے ہوئے, کان لگائے ہوئے کہ کب حکم ملے کہ سور پھونک دیں. تو ایسی کیفیت میں کیسے خوش رہ سکتے. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت اور
فرمایا کہ یہ اہتمام اس وجہ سے کہ بڑھاپے کے آنے سے پہلے ہی آپ کو یہ جو کیفیت طاری ہو گئی, فرمایا خوفا علی امتی, کہ یہ جو واقعہ ہو گیا ماں کے حتی شدت قبل اوان مشیبے, تو وقت سے پہلے ہی بوڑھے ہو گئے, اپنی امت کا خوف لگا ہوا تھا کہ امت کا کیا بنے گا ان مناظر کے اندر, ان حالات کے اندر. دوستوں کو یہ چیز ہر وقت ہمارے بھی سامنے رہنی چاہیے کہ جس طرف جا رہے ہیں, جہاں یہ چیزیں پیش آنے والی ہیں, ان کی تیاری, اس کے لیے ہر وقت ایک کیفیت آدمی کے اوپر, اس کو سامنے رکھ کے چلے گا تو اس کے لیے یہاں کی زندگی میں بھی احتیاط سے چلنا اس کو نصیب ہوگا, تقوی والی زندگی اس کو نصیب ہوگی. اور یہ ایک مقصود ہے ہمارا یہاں پر آنے کا, یہ دنیا میں آئے کس فرض کے لیے ہیں, وقت کیسے گزارنا ہے, کس کیفیت کے ساتھ, کہ آگے آنے والی جو چیزیں ہیں ان کی تیاری, تو اس میں آخرت ہے, آخرت کی مناظر ہے, جنت ہے, جہنم ہے. تو ایک تو ہے خوف, دوسرا اللہ کی ذات عالی سے امید, ایمان ان دونوں کے درمیان ہے. خوف بھی ہو پورا اللہ کی ذات عالی سے, اور امید اس کا تعلق بھی پورا اللہ کی ذات عالی سے. یہ اللہ کی ذات عالی سے آدمی کو امید بھی ہو, اپنے نفس اور اپنے اعمال کے اعتبار سے تو پورا خوف ہو, اللہ کے فضل کو دیکھتے ہوئے پوری امید. یہ دونوں چیزیں آدمی کے دل کے اندر جمع ہوتی ہیں, وہ ایمان والا ہے. اعمال کو اپنے دیکھتا ہے اپنی زندگی کو, تو خوف ہی خوف, اللہ کی ذات عالی, ان کا فضل و کرم, اس پر نگاہ ہے تو امید ہی امید ہے کہ وہ بڑی کریم ذات ہیں, بڑے کرم کرنے والے ہیں. اس نے فرمایا کہ اچھا گمان رکھنا اچھی عبادت میں سے ہے, اللہ کی ذات عالی کے بارے میں بھی اچھا گمان کہ وہ بڑے کرم کرنے والے ہیں, فضل کرنے والے ہیں, تو ان کے فضل پر نگاہ ہو. میرے پاس تو بھی ایسا عمل نہیں کہ جو پیش کر سکوں, ان کے فضل کی پوری امید, اور اپنے اعمال کی شامت سے ڈرتا بھی رہے کہ اس کی وجہ سے دنیا اور آخرت, اس کی پکڑ, اس کی وجہ سے پورا خوف بھی رہے. تو مومن کیا دل کہ دونوں چیزیں اس کے اندر ہی ہوتی ہیں, دونوں پر اس کی بہت وقت نگاہ ہوتی ہے, اور یہ چیز آدمی کو نصیب ہوتی ہے جب اس کی محنت کرے گا, دنیا کا خوف اندر سے نکل جائے, اللہ کا خوف نصیب ہو جائے, دنیا سے امیدیں ساری منقطع ہو جائیں, ختم ہو جائیں, اللہ کی ذات عالی سے اس کو امید ہو, تو محنت اس رخ کی ہوگی تو پھر اللہ پاک یہ دولت نصیب فرماتے ہیں. محنت اگر دنیا پر ہے تو دنیا سے ہونے کی امیدیں ہیں, اور دنیا کے نقصان کا خوف ہے کہ اس کا کہیں نقصان ہو جائے گا, اس سے ڈرتا ہے, کیونکہ محنت اس پر ہے, باغ پر ہے, کھیتی پر ہے, ملازمت پر ہے, دکان اور تجارت پر محنت ہے, تو امید بھی اسی سے اور خوف بھی اسی کا ہے. اور محنت ہے اگر اپنے دل کو صحیح کرنے پر, اللہ کی ذات عالی کا یقین, امید بھی اللہ سے پوری وابستہ ہو اور خوف کا تعلق بھی اللہ کے ساتھ, تو یہ محنت اللہ نے نصیب فرمائی اسی غرض کے لیے کہ مستقل اپنے آپ کو سامنے رکھ کر کہ یہ صفتیں میرے اندر پیدا ہو جائیں, اللہ کی طرف دعوت دینا, اللہ کے فضل و کرم کی طرف دعوت دینا, اور پھر اللہ نے جو آگے مناظر تیار کر رکھے اس کی طرف بھی دعوت دینا, کہ جہنم ہے, جنت ہے, جنت کی وجہ سے اس کے اندر امید پیدا ہوگی. جیسے آج مسلم نے فرمایا, من رجا شیئن طلبہ, کسی چیز کی امید رکھتا ہے تو پھر اس کو طلب کرتا ہے, اس کے لیے کوشش کرتا ہے, اور ومن خاف من شیئن, کسی چیز کا خوف ہے اندر جہنم کا ہے, جہنم کی آگ اور وہاں کے عذاب کا ہے, تو پھر اس سے بھاگتا ہے, بھاگنے اور بچنے کی کوشش کرتا ہے. تو
جتنے ان چیزوں کو اپنی زبان سے اپنے دل کے اندر اتارنے کے لیے محنت کریں گے کہ امید اور خوف کا تعلق کس سے ہو, اتنا اللہ پاک یہ دولت نصیب ہے. اور کوئی دوسرا دعوت دے رہا ہو تو آدمی محتاج بن کے ان کی بات کو سنے کہ یہ میری ضرورت کی بات کر رہے ہیں. دنیا سے امیدیں کٹ جائیں, دنیا کے ہر قسم کا خوف اندر سے نکل جائے, اللہ کی ذات عالی کا خوف ہو اور اللہ ہی سے پوری امید ہو, اور ساتھ اللہ سے مانگنا بھی ہو کہ اللہ اس کی حقیقت کو نصیب فرما دے. اب یہ جو اندر دولت نصیب ہوگی اس طرح محنت کرنے سے پھر اس کی پوری حفاظت بھی کہیں ضائع نہ ہوتا. اس کے لیے ماحول کو لازم پکڑنا, جس ماحول میں حفاظت رہتی ہے, مسجدوں کا ماحول ہے, اعمال کا ماحول ہے, براہ مسجدوں کو لازم پکڑو, عام لوگوں کو لازم پکڑو, جماعت کو لازم پکڑو, اس میں ہماری حفاظت. اس سے الگ ہو جائیں گے تو پھر خطرہ ہی خطرہ ہے. حفاظت نہیں ہے ماحول سے باہر رہنا, ماحول میں ہے تو کام کرنا بھی آسان اور حفاظت بھی آسان. کہیں باہر جانے کی ضرورت پڑ گئی تو اجازت لے کے ساتھی کو ساتھ لے کر اپنی ضرورت پوری کر کے فوراً اپنے ماحول کی طرف لوٹے. جیسے باہر کے ماحول میں آگ لگی ہوئی ہے, کمائی ہے کمائی ہے, بچنے کی جگہ صرف یہی ہے کہ باہر ایک طوفان ہے, بچنا ہے تو بس یہ کشتی ہے, اس میں اس کی حفاظت ہے, تو فوراً اپنے آپ کو اس میں لائے اور ماحول سے اب دوسروں کے اندر بھی پھر محنت کریں کہ ان کو بھی لے کر آنا ہے اسے ماحول کے اندر, اور ساتھ جو قبولیت کے اوقات ہیں انہیں بھی مانگنا, عمل سے پہلے آخر میں اور درمیان میں بھی دل اللہ کی طرف متوجہ رہے. تو اللہ پاک ہمیں سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے اور دوسروں کو بھی اس پر لانے کی توفیق مرمت فرمائے. اللہ لا الہ الا هو الحج القیوم, اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین, اللہم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى, اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم, وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة الا بالله, صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه الأجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين.